جوش ملیح آبادی صاحب کے مسدس کے چند بند مولا علی کی شان میں جب چہرے افق پہ پڑھی سرمئی نقاب کاپے نجوم زرد ہوا روئے ماہتاب کھن کے فلک کے جام کھلے سرخیوں کے باب اڑنے لگا عبیر برسنے لگی شراب رنگوں کی آب و تاب چرانے لگی فضا آہستگی سے ہوش میں آنے لگی فضا نوخاستہ فضاؤں میں ایک طرفہ پیش و پس بچتا ہوا ندی میں ملائم نوا جرس کھلتی ہوئی زمیں کی کمانی باہر نفس شبنم کے آب و رنگ میں پچھلے پہر کا رس گل چہرہ پتیوں کا نگینے جڑے ہوئے گوشے چمن میں اس کے بندے پڑے ہوئے سوئے افق بڑھی جو تتکتی ہوئی ضیا دوشی زائے فضا کی مسکنے لگی قبا آہستگی سے مہر تنک ذوق ابھر چلا بجنے لگا خیال میں سونے کا دائرہ برسا گلال ذہن پا کندن خیال پر نوبت بجی منا رہے ذوق خیال پر بڑھنے لگا شکوہ سے پھر کندنی طبق رہ رہے کے کروٹے سے بدلنے لگی شفق کھلنے لگا فضائے خنک پر نشان حق گردوں کتاب زر کا الٹنے لگا ورق موتی گرے زمیں پا لچک موتی گرے زمیں پا شاخیں لچک گئیں بوسے لیے سبا نے تو کلیاں چٹک گئیں پھوٹی کرن زمیں کی گھٹن دور ہو گئی شبنم کی بوند بوند خمے نور ہو گئی دنیا تمام جلوہ گائے تور ہو گئی ہر پنکھڑی جواں ہوئی اور خور ہو گئی تابش نوید شرح پئے صدر ہو گئی گویا جہان میں صبح شبے قدر ہو گئی ٹھنڈی ہوا دلوں کو جگاتی ہوئی چلی پچھلے پہر کا رس پچھلے پہر کا گیت سناتی ہوئی چلی ہر خواب گائے ناز میں گاتی ہوئی چلی مکھڑوں پہ کاکلوں کو ہلاتی ہوئی چلی دودے چراغ کشتہ کی زلفیں بکھر گئیں گرفے ہلے بھووں کی کمانیں اتر گئیں انگڑائیں آج آئیں تو آنکھیں جھلک گئیں رگ رگ میں ولولوں کی کمانیں کرک گئیں رخسار پر شباب کی کلیاں چٹک گئیں جو چوڑیاں خاموش تھی وہ بھی کھنک گئیں موباف میں اسیر شب تار ہو گئی جوڑا بندہ تو صبح نمودار ہو گئی اب اس مسدس کا مقطع پیش کرتا ہوں جس میں جوش یہ تصور کر رہے ہیں کہ مولا ان کو نجف اشرف بلا رہے ہیں اور خود کو ہی تصور کر رہے ہیں لے وہ نجف کی سمت سے آنے لگی صدا اے جوش نقطہ سنج میری انجمن میں آ اور جھوم جھوم کے نغمات نو سنا ساقی میرا سلام ادب لے کے میں چلا مولا کائنات اور آواز دے مجھے اے جبرائیل قوت پرواز دے